अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है खैरियत से होंगे। जैसा कि हम सबको पता है कि आमिर लियाकत साहब अब हम में नहीं रहे और उनका हम सबको दुख है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आमिर लियाकत साहब के ना बहुत ही अच्छे दोस्त हैं जिनका नाम है फैसल हुसैन साहब। वो एक्सप्रेस न्यूज में होते हैं। उन्होंने एक कॉलम लिखा है जो कि मैं समझता हूँ कि आप सब लोगों के साथ शेयर करना चाहिए। तो वो बताते हैं कि आमिर लियाकत हुसैन साहब अपने तालिब इल्मी के दौर में ही बहुत ज्यादा मशहूर मुकर्रर हो गए थे, मतलब तकरीरें अच्छी करने लग पड़े थे। उन्होंने अपनी सहाफत का जो बाकायदा आगाज है वो 1993 में कराची से शाया होने वाले शाम के अखबार परचम में बहैसियत ट्रांसलेटर किया। ये एमक्यूएम का बाज़ाब्ता तर्जमान अखबार तो नहीं था, लेकिन वजह शोहरत एमक्यूएम ही की हमायत ही रही। उस वक्त परचम अखबार के मालिक एच इकबाल और जाहिद कुरैशी थे। इस अखबार के वो कहते हैं इतने किस्से हैं कि कई किताबें लिखी जा सकती हैं, मगर आज वो बताते हैं कि मौजू है आमिर लियाकत। पहले जां, फिर जाने जां और फिर जाने जाना हो गए। आमिर लियाकत परचम अखबार में ट्रांसलेटर से सिटी एडिटर, फिर न्यूज एडिटर और फिर एडिटर और बाद में उसी अखबार के मालिक हो गए। इस अखबार के पुराने मालकान आज भी हसरत से कहते हैं हमने परचम अखबार निकाला था। आमिर लियाकत ने मालिक होने के कुछ अरसे बाद परचम अखबार अमन अखबार के मालिक अजमल दहलवी के हवाले किया और खुद एक अखबार में नौकरी शुरू कर दी। आमतौर पर लोग आमिर लियाकत की जिंदगी के मनफी और मुतनाज़ा पहलू पर बात करते हैं और उन्हीं पहलुओं में अपनी एंटरटेनमेंट तलाश करते हैं। उसमें कुछ हकीकत भी है, मगर सब कुछ ऐसा नहीं है जैसा आपको नजर आ रहा है। आमिर लियाकत गैर मामूली तख्लीकी सलाहियतों, खैरत अंगेज तौर पर बेहतरीन हाफजे और वसीउल मुताला शख्सियत के मालिक थे। ये उनके दोस्त कह रहे हैं। कुव्वत फैसला ऐसी कि इंसान हैरान रह जाए, मुकर्रर ऐसा कि पानी में आग लगा दे, एतमाद ऐसा कि बड़ी बड़ी शख्सियात उनके सामने एहसासे महरूमी में मुब्तला हो जाएं, आवाज में ऐसी गूंज के लाउड स्पीकर के बगैर हजारों के मजमे से खिताब कर दे। आमिर लियाकत ने तरक्की, खुशहाली, शोहरत, इज्जत और दुनियावी आसूदगी का सफर किसी बर्क रफ्तार लिफ्ट से तय किया, मगर ये बहुत अफसोस से कहना पड़ता है कि उसी लिफ्ट से वो उसी तेज रफ्तारी के साथ नीचे भी उतरा। वो शायद दुनिया के चंद उन खुशनसीब लोगों में था जो अपने ख्वाबों से भी आगे गया, मगर बाद में अपने ही ख्वाबों को अपने ही हाथों से रोंद डाला। मेहनत और अपने काम से मोहब्बत इतनी कि जब उनकी पहली शादी बुशरा इकबाल के साथ हुई तो रुखसती होते होते रात के 2 बज गए। उस वक्त वो अखबार परचम के एडिटर के ओहदे तक पहुंच चुके थे। उस जमाने में शाम के अखबारात का काम सुबह सवेरे 6 बजे शुरू होता था। उनकी गैर मौजूदगी में डेस्क की जिम्मेदारी मैं संभालता था। ये फैसल हुसैन साहब कह रहे हैं। मैंने रुखसती से कुछ देर पहले पूछा कि कितने दिन की छुट्टी करेंगे। कहने लगे तुम ऑफिस पहुंचो, कुछ देर में आ रहा हूं। वो अपनी शादी की पहली सुहाग रात गुजार कर सुबह 6 बजे से पहले दफ्तर पहुंच चुके थे। दफ्तर पहुंचकर बोले बताओ कि सुहाग रात को 2 घंटे बाद अपने काम पर कोई आ सकता है। हमने बेहतरीन मतायत होने का सबूत देते हुए कहा ऐसी मिसाल उस दुनिया में नहीं होगी। वो न सिर्फ दफ्तर आए बल्कि पूरी कॉपी तैयार करवाई और फिर वापस गए। शादी के बाद 1 दिन की भी छुट्टी नहीं की। वो अपनी पहली अहलिया बुशरा भाभी से मोहब्बत तो बहुत करते थे, भाभी शायद उनसे ज्यादा मोहब्बत करती थी। बुशरा भाभी बहुत अच्छी और नफीस खातून है, मगर आमिर लियाकत को मैंने उनकी जिंदगी में सबसे ज्यादा मजबूर अपने गुस्से के सामने पाया। गुस्से पर उनको काबू ना था, नाक पर मक्खी ना बैठने देते थे। मामूली बात पर रद्द अमल गैर मामूली कर बैठते और बाद में पछताते। बुशरा भाभी से उनकी अक्सर लड़ाई हो जाती, जो बाद में इतनी ज्यादा बढ़ जाती तो वो मफाहमत के लिए अक्सर वो मुझे और क्राइम रिपोर्टर कामरान वजाहत को भाभी के घर भेजते कि किसी तरह मनाओ, गलती हो गई है। अल्लाह का शुक्र है दोनों में इख्तलाफात के बाद दोस्ती हो जाती, मगर कुछ दिन बाद फिर लड़ाई हो जाती। ये मामला चलता रहता। कभी कभी तो लड़ाई का मौजू भी दिलचस्प होता था। बुशरा भाभी के एक बहनोई थे, उनको लोग घर में प्यार से बबलू कहते थे। एक दिन आमिर लियाकत ने कॉलम में लिख दिया कि हर घर में एक बबलू पाया जाता है। उस बात पर दोनों मियाँ बीवी में लड़ाई हो गई। रोजनामा परचम में एक बार दहशत गर्दों ने हमला कर दिया। उस हमले के दौरान
دفتر میں 2 افراد تھے، ایک جنرل مینیجر سمدانی صاحب اور کلچرل رپورٹر مسعود صدیقی۔ دہشت گردوں نے ان دونوں کو دیوار سے لگا کر فائرنگ کی۔ سمدانی صاحب کے سینے پر گولی لگی اور وہ موقع پر جاں بحق ہو گئے۔ مسعود صدیقی پر فائر کیا گیا مگر گولی پھنس گئی۔ مسعود صدیقی سمجھے گولی لگ گئی اور وہ گر گئے، اور دہشت گرد بھی یہی سمجھے۔ اس طرح وہ معجزاتی طور پر مسعود صدیقی محفوظ رہے، مگر کئی دن سکتے کے حالت میں رہے۔ اگلے دن پرچم اخبار میں خبر چھپی، دہشت گردوں کا حملہ، عامر لیاقت قتل ہونے سے بچ گئے، سمدانی ہلاک۔ اس کے علاوہ اس واقعے کے حوالے سے کئی خبروں میں یہ بھی تاثر دیا گیا تھا کہ حملہ عامر لیاقت کے لیے کیا گیا تھا۔ عامر لیاقت روزنامہ پرچم میں ضرور کام کرتے تھے، مگر وہاں کام کرنے والے دیگر افراد کی طرح ان کا اس وقت تک MQM سے کوئی تعلق نہ تھا۔ تاہم اخبار کے مالک ایچ اقبال کا بانی متحدہ سے قریبی تعلق تھا۔ انہوں نے ایچ اقبال کی مدد سے اپنے والد شیخ لیاقت حسین کو MQM میں شامل کرایا اور بعد میں قومی اسمبلی کا ٹکٹ بھی دلایا۔ یہاں سے ان کا MQM سے تعلق شروع ہوا، مگر عامر لیاقت بعد میں ایچ اقبال کے خلاف ہو گئے تھے۔ عامر لیاقت نے پرچم اخبار میں پوسٹ مارٹم کے نام سے کالم اور خبروں پر عامری جادوگر کا تبصرہ کے عنوان سے سلسلہ شروع کیا، جو روزانہ شائع ہوتا۔ وہ خود روز شام میں یہ دونوں لکھتے اور خوب لکھتے۔ یہ دونوں سلسلے بہت تیزی کے ساتھ عوام میں مقبول ہو رہے تھے۔ 90 کی دہائی میں پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں کراچی میں پولیس مقابلے اور دہشت گردی کے واقعات کا خوفناک سلسلہ جاری تھا۔ پرچم اخبار سمیت اس وقت کے شام کے اخبارات، جن میں عوام، قومی اخبار، پبلک اور آغاز سمیت 6 اخبارات پر پابندی لگا دی گئی۔ اس زمانے میں شام کے اخبارات مقبولیت کے اعتبار سے صبح کے اخبارات سے بھی آگے نکل گئے تھے۔ اگرچہ خوب سنسنی پھیلاتے، مگر پھر بھی پولیس مقابلے اور دہشت گردی کے واقعات پر عوام کا اعتبار انہی اخبارات کو پڑھ کر آتا۔ خاص طور پر اس حوالے سے پرچم اخبار بھی بہت مشہور ہو گیا۔ جس دن پولیس مقابلہ ہوتا اس دن پرچم اخبار لاکھوں کی تعداد میں شائع ہوتا۔ کبھی کبھی تو ایسا ہوتا کہ صبح پرنٹنگ مشین چلنا شروع ہوتی اور شام تک چلتی رہتی، جس سے پیپلز پارٹی کی حکومت بہت ناراض تھی، جس کی وجہ سے حکومت نے شام کے اخبارات بند کرا دیے اور روزنامہ پرچم کے دفتر پر چھاپا مارا اور زاہد قریشی کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس وقت تک ایچ اقبال پرچم سے لا تعلق ہو چکے تھے اور پرچم کے مالک تنہا زاہد قریشی تھے۔ شام کے اخبارات پر چند دن بعد پابندی ختم ہو گئی، مگر عامر لیاقت لندن چلے گئے، جہاں سے ان کا MQM کی لیڈرشپ سے قریبی تعلق قائم ہوا۔ کچھ عرصے بعد واپس آئے اور MQM کی لیڈرشپ کی مدد سے پرچم اخبار کے مالک بن گئے۔ زاہد قریشی صاحب کا MQM سے تعلق تھا۔ وہ MQM کے ٹکٹ پر MPA بھی منتخب ہوئے تھے۔ انہوں نے MQM کی لیڈرشپ کا فیصلہ نہ صرف تسلیم کیا، بلکہ جب عامر لیاقت کی ملکیت میں اخبار کی پہلی کاپی شائع ہوئی تو وہ مٹھائی بھی لے کر آئے، مگر عامر لیاقت یہ اخبار نہ چلا سکے اور روزنامہ امن کے مالک اجمل دہلوی کے حوالے کر دیا۔ یہ 1999 کی بات ہے۔ وہ روزنامہ پرچم بند کر کے جرت اخبار میں چلے گئے اور ان کے دوست بتاتے ہیں کہ میں نے ایکسپریس گروپ جوائن کر لیا۔ کچھ دنوں کے بعد جرت کے ایک فوٹوگرافر نے ان کو میرا نام لے کر بول دیا کہ فیصل حسین کہہ رہا تھا کہ عامر لیاقت پاگل ہو گیا ہے۔ میں نے ایسی بات حالانکہ نہیں کہی تھی، مگر نہ جانے فوٹوگرافر نے ایسا کیوں کہا۔ عامر لیاقت کا مجھے فون آیا، کہنے لگے تم بڑے آدمی ہو گئے ہو، تمہاری نظر میں اب میں پاگل ہوں۔ ہاں تو میں پاگل ہوں۔ میں نے بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ میں نے ایسا نہیں کہا، مگر انہوں نے نہیں مانا تھا اور وہ نہیں مانے اور وہ ناراض ہو گئے۔ اس کے بعد کئی سال تک ان سے کوئی رابطہ نہیں رہا، مگر جب وہ MNA بنے تو اس کے بعد اکثر ٹیلی فون پر بات ہو جاتی تھی، مگر ملاقات نہ ہوئی۔ 1 سال پہلے انہوں نے ایکسپریس نیوز دوبارہ جوائن کیا تو ان سے ملاقات ہوئی۔ وہ ایکسپریس نیوز کے پروگرام ایکسپرٹ میں بھی اکثر ساتھ ہوتے تھے۔ کہتے میں نے تم کو بولنا سکھایا ہے، تم اچھا بولتے ہو، میں اور تم مل کر کوئی پولیٹیکل شو کریں گے۔ اگرچہ میں نے ان سے سیکھا تو بہت کچھ، مگر بولنا نہیں سیکھا تھا۔ مگر میں بالکل یہی کہتا تھا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کی محبت اور تربیت ہے، مگر وہ پروگرام نہ شروع ہونا تھا اور نہ ہی ہوا۔ وقت گزر گیا، وہ ایکسپریس نیوز سے بھی چلے گئے۔ تیسری شادی کے بعد ان سے کوئی رابطہ نہیں ہوا، مگر ان کے بارے میں جو باتیں سامنے آئیں، پرانے تعلق کی بنا پر بہت افسوس ہوا۔ آج موت کی خبر سن کر دل بوجھل ہے۔ کچھ باتیں یاد آئیں، وہ کہہ دیں۔ کوشش کروں گا اگر کچھ اور یاد آیا تو مزید کہوں۔ عامر لیاقت ایک انتہائی مضبوط اعصاب کا مالک تھا، مگر سوشل میڈیا کا مقابلہ نہ کر سکا۔
عامر لیاقت کا قاتل سوشل میڈیا ہے۔ سوشل میڈیا اتنا بے لگام ہو چکا ہے کہ وہ آپ کے بیڈ روم میں داخل ہو گیا ہے، وہ آپ کے کپڑوں کے اندر جھانک رہا ہے۔ اگر آپ بھرنا ہیں تو سطر ڈھکنے کی بجائے آپ کا تمسخر اڑا رہا ہے۔ اگر اس سوشل میڈیا کو لگام نہ دی گئی تو یہ کسی کی عزت کو نہیں بخشے گا، کیونکہ کپڑوں کے اندر تو ہر انسان بھرنا ہی ہوتا ہے۔